کتنی ہے اپنی اسی بات کو ناصر شاہ کیا لکھتے ہیں کہ لکھاں طوفان ساڈے ون آندے نے تے ٹلدے پئے ہیں کہ لکھاں طوفان ساڈے ون آندے نے تے ٹلدے پئے ہیں آقا کرم دی ڈھال دے اوپر ہر دکھ ساڈا ٹلدے پئے ہیں ناصر شاہ اندازہ کر لے میرے نبی دا نام مبارک لے کے کنے چلے بلدے آنکھوں پہ نور چہروں پہ اجالے ہوں گے ان مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے اپنے ایمانوں
پوچھا دوزخ میں یا رب تیرے مجرم ہے کہاں، ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے مجسمے۔